السلام علیکم ناہید آپا. وعلیکم السلام. کیا حال ہے آپ کا؟ الحمدللہ. آج ہے رمضان المبارک اور ایک ہفتہ گزر جائے گا, پتہ بھی نہیں چلا ہے رمضان کا. کیا بن رہا ہے آج ناہید آپا؟ آج کیونکہ آپ مدرس ڈے بھی منا رہی ہیں اور ہم لوگ ایسے کھانے بناتے ہیں, میں نے کچھ لوگوں سے پوچھا, جیسے ماؤں سے پوچھا, اس میں ماؤں میں دادی نانی سب آتی ہیں. زبردست. تو مجھے ایک نام انہوں نے لیا, میں نے ایسی پسند پوچھا آپ کو کیا پسند ہے, میں تو نارمل پوچھ رہی تھی, سب کا تھا کہ پالک گوشت. پالک گوشت بڑا پسند ہوتا ہے کہ ہم انگلش کھانے اور یہ سب چیزیں بنا رہے ہوتے ہیں یا شوربا ہوتا ہے, زبردست. تو میں نے سوچا کہ میں وہی بناؤں گی. اور اصل پتہ کھانا ہر اچھا ہوتا ہے, چاہے وہ دال چاول ہو, اگر آپ اس کی پریزنٹیشن اچھا کر دیں اور اسے خلوص سے بنائیں. ہاں, اور ایک میں بناؤں گی اس کے ساتھ جو میری امی بناتی تھی, میں نے سیکھا جب ہی تھا, اس کو کہتے ہیں گڑمبا. اچھا, کیری کا موسم ہے, کیری کا موسم, اور کیری کا وہ بنتا ہے. اور پتہ ہے ہر موسم کے پھلوں کی سبزیوں کی خاصیت ہوتی ہے. کہاں تک پہنچی جو آپ آج چیزیں بنا رہی تھی؟ پالک گوشت. آنٹی آپ کو پالک گوشت پسند ہے؟ پالک گوشت ہمارے یہاں آج بن رہا ہے رات میں. اچھا, تو آج کوئی ہم بلکہ کہتے ہیں کہ ناہید آپا کو کوئی تھوڑی سی ٹپس بتا دیں. السلام علیکم. وعلیکم لاسٹ ٹائم آپ کی بہن. ہاں جی, تو ناہید آپا ان کے گھر پالک گوشت بن رہا ہے, تو آپ بتا دیں ذرا ریسیپی تاکہ یہ بھی سن لیں اور ناظرین بھی سن لیں. ملائی پالک. او ہو, مکھنی پالک. اور یہ میں نے بنایا جو ہے یہ ہرے ٹماٹر سے بنایا. ارے زبردست. یہ لال ٹماٹر سے نہیں بنایا, ہرے ٹماٹر اور ہری پیاز اور پالک. اور یہ میں نے پالک تل کے بھی رکھی اوپر ڈیکوریشن. یہ جو روٹی ہے یہ کہلاتی ہے دوپلی روٹی, یا لوگ کہتے ہیں دوستی روٹی. دوستی روٹی. دوستی. بسم اللہ. چلے, اس لیے یہ ڈبل ہوتی ہے. آپ اتنی گرم گرم کیسے روٹی پکڑی ہاتھ میں؟ یہ آپ کی دوپلی روٹی ہوتی ہے یا دوستی روٹی؟ دوستی روٹی. اچھا بنتی ہے؟ اچھا زبردست. مجھے یہ بتائیں, لوگ بڑا تنگ ہوتے ہیں روٹیاں بنانے سے, آپ بھی وہ والی امی ہیں جو کہتی ہیں کوئی شوق نہیں روٹی بنانے کا؟ شوق کھانا بنوا لو, روٹی روٹیاں نہیں بناتی, ان کو بیکنگ کا شوق ہوتا ہے, بیکنگ کا, کوکنگ کا, اوور آل چیزوں کا, ڈفرینٹ ڈفرینٹ. لیکن روٹی نہیں بنتی. اوف, چائنیز کا بہت شوق ہے بنانا چاہیے. نہیں, سب کو کھلا رہی ہوں, میں نے کہا تم سب کو بگاڑ دو, پھر بولیں گے اماما آپ یہ پکاؤ. میں ویسے وہ چاپس وغیرہ کر لیتی ہوں بیک اگر اس کی وہ کرنی ہو, لیکن میں یہ کیکس اور براؤنیز جب ہم کھا نہیں سکتے تو بنائیں گے. دوسروں کے لیے خرید کے کھا لیں, اتنی محنت اور پیسے لگ جاتے ہیں.